رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والكرام على السيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود الخاتم لمن سبق والفاتح لمن غلب معلن الحق بالحق بالقاسم مصطفى محمد صلى على محمد وآل محمد عجل الفرج وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين لا سيما بقية الله الأرضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين بتراب قدمه الفداء والجنة للمطعين والنار للعاصين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه {وهو أصدق القائلين وقوله الأحسن بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون <applause> وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من صلى علي مرة فتح الله له بابا من العافية بر محمد و آل محمد صلوات علی محمد علیہ محمد و عجل فرجہم برادران سب سے پہلے میں اپنے آپ کو اور اس کے بعد آپ تمام مؤمنین کو یہی نصیحت کرتا ہوں کہ خدا بند بتعل کی عبدیت اور اس کی بندگی میں زندگی گزارنے کی کوشش کیجیے تقو اور کے ساتھ عوامر الہی پر عمل کرتے ہوئے نواحی الہی سے اشتناب کرتے ہوئے محللات الہی کو بروکار لاتے ہوئے اور محرمات الہی سے اجتناب کرتے ہوئے جائز کو جائز سمجھ کر اس پر عمل کرتے ہوئے اور ناجائز کو ناجائز سمجھ کر اس سے اجتناب کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی کوشش کیجیے تاکہ دنیا بھی سور جائے اور آخرت میں بھی کامیاب اور کامران ہو پروردگار عالم نے عالم انسانیت کی ہدایت کے لیے عالم انسانیت کو رشد و کمال کی طرف لے جانے کے لیے عالم انسانیت کو فرشتوں سے افضل اور برتر قرار دینے کے لیے ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء کو مبعوث بری فرمایا اور اس کے بعد امامہ تو ولایت کا سلسلہ رکھا تھا کہ عالم انسانیت اس کی فطرت پر اگر دبا پڑ جائے عالم انسانیت کی اگر مزاج اور طبیعت ماحول اور زمانے کی وجہ سے یا ماحول اور زمانے کی خرابیوں کی وجہ سے یا با الفاظ دیگر اسلام دشمن عناصر اور قرآن دشمن عناصر کی طرف سے جو لغزشیں اور جو سازشیں ہوتی ہے ان کے بہن چڑھ جائے تو عالم انسانیت کو راہ راست کی طرف لانے کے لیے عالم انسانیت کی فطرت کو سالم رکھنے کے لیے عالم انسانیت کے عقل کو عقل سلیم کو محفوظ کرنے کے لیے پروردگار عالم نے نظام دیا اس نظام کا نام اسلام اور دین اور شریعت ہے جب تک ہم اس نظام کی اتباع اور پیروی نہیں کریں گے جب تک ہم دین اور اسلام کے روش پر نہیں چلیں گے جب تک ہم قرآن اور سنت کی روش کو انتخاب نہیں کریں گے اس وقت تک نہ صرف آخرت کے اندر بلکہ دنیا کے اندر بھی مشکلات اور مصیبتوں کا سامنا کرتے ہوئے زندگی گزارنے پر مجبور ہو جائیں گے عرض ہوا یہ نئی نئی آفتیں یہ نئی نئی بلائیں اور مصیبتیں اور مشکلات یہ انسان کا روش اور انسان کی طبیعت اور مزاج قرآن سے ہٹنے کی وجہ سے سنت سے ہٹنے کی وجہ سے سیرت حضرت علیہ السلام سے ہٹنے کی وجہ سے یہ مشکلات درپیش ہیں اگر ہم اسلام کے قوانین کی پیروی کرتے رہیں قرآن کے روش پر چلتے رہیں سنت کی روش پر چلتے رہیں سیرت حضرت علیہ السلام کی پیروی کرتے رہیں تو یہ نئی نئی مشکلات اور یہ مصیبتیں یہ بلائیں یہ دور ہونے والی چیزیں ہیں یہ ہم نے خود اخذ کر کے منتخب کر کے لایا ہے اگر ہم راہ راز پر چلے ہم خدا کی اتباع میں زندگی گزارے پروردگار عالم کی حدود کی پاسداری کرتے ہوئے زندگی گزارے تو پروردگار عالم تو اپنی مخلوق کے ساتھ ماں ایک ماں سے ستر درجہ زیادہ محبت فرماتا ہے اور محبت کا تقاضی یہ ہے کہ انسان انسانیت کے اقدار کی پاسداری کرتا رہے انسان حدود الہی کی پاسداری کرتا رہے انسان اشرف المخلوقات کی منزل پر فائز ہونے کے لیے جد و جہد میں کوشاں رہے کاوش کرتے رہے کوششیں کرتے رہے یہ انسان کی خدا کے ساتھ محبت کا طریقہ اور اس کا تقاضا ہے اس کے برعکس اگر ہم خدا کی پیروی کرنے کے بجائے اسلام کے قوانین کی پیروی کرنے کے بجائے شریعت کی پیروی کرنے کے بجائے قرآن کی پیروی کرنے کے بجائے سیرت و سنت کی پیروی اور اتباع کرنے کے بجائے ہم اگر خواہشات نفسانی میں مبتلا رہیں خواہشات اور طبیعت اور مزاج کی غلامی میں زندگی گزارتے رہیں تو یہ بلائیں ٹلنے والی چیزیں ہرگز نہیں ہیں یہ مصیبتیں یہ مشکلات یہ ٹلنے والی چیزیں ہرگز نہیں ہے اس لیے کہ خداون متعال ایک انسان کو خدا کے ساتھ جتنی اس کے دل میں چاہت ہے اس کے حساب سے پروردگار عالم بھی اس انسان کو چاہتا ہے اور اس چاہت کا تقاضا بھی یہی ہے کہ انسان پروردگار عالم کی عبودیت اور اس کی بندگی میں زندگی گزارتا رہے پیغمبر خدمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ, وآلہ وسلم, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ارشاد فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں من کانا یحب ان یعلم منزلته عند اللہ, منزلت منزلت اللہ عندہ اگر کوئی انسان یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے نزدیک اس کا مقام کیا ہے اس کو جاننا چاہتا ہے کسی انسان کے دل میں یہ خواہش پیدا ہو جائے کہ وہ یہ جاننا چاہے کہ پروردگار عالم کے پاس اس کا مقام کیا ہے رسول فرماتے فَلْيَنزُرْ كَيْفَ کئی اللَّهِ وندہ <عَندا> وہ خود نظر کرے وہ خود دقت کرے اپنے دل کے اندر خدا کا مقام کتنا ہے اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ خدا کے پاس اس کا مقام کیا ہے یہ جاننا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے دل کی طرف نظر کرے وہ خود اپنے دل و دماغ کا مشاہدہ کرے اس کا مطالعہ کرے اس میں دیکھیں کہ اس کے دل کے اندر خدا کے لیے کتنا مقام ہے الله من نفسه پروردگار عالم بندے کو اتنا مقام دیتا ہے جتنا مقام وہ بندہ پروردگار عالم کو اپنے دل میں رکھتا ہے یعنی انسان ایک بندہ ایک مسلمان ایک مومن دل کے اندر خدا کے لیے جتنا مقام رکھتا ہے پروردگار عالم بھی اتنا مقام اسے عطا فرماتا ہے تو لہٰذا کوشش کیجیے اپنے مقام کو اگر بڑھانا ہے اپنے اپنے مقام کو اگر بلند کرنا ہے اپنی منزل کو اگر بلند کرنی ہے تو اس کے لیے کوشش کیجیے کاوش کیجیے اپنے دل میں خدا کے لیے مقام بلند کیجیے جتنا ہمارے دل میں خدا کے لیے مقام ہوگا اس کے حساب سے پروردگار عالم بھی اس بندے کے لیے مقام عنایت فرمائے گا مل درود دلوت پڑی محمد و آل محمد پر اور اسی طریقے سے ارشاد فرماتے ہیں من اعطی لسانا ذاکرا فقد اعطی خیر الدنیا والآخرہ جسے پروردگار عالم کے ذکر کرنے کی زبان مہیا ہو گئی گویا کہ اسے دنیا اور آخرت کی خوبیاں مل گئی یعنی اپنی زبان سے پروردگار عالم کا ذکر کرتا رہے پروردگار عالم کی حمد اور ثنا کرتا رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا اور آخرت کی خیر اور نیکیاں اسے مل گئی ہے اس کے برعکس زبان پر اور اعضا و جوارح کے اوپر خدا کی حکمرانی نہ ہو خدا کا ذکر نہ ہو تسبیح و تحلیل نہ ہو اور پھر یہ امید رکھے کہ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور قیامت میں بھی ہمیں رسول و آر رسول کی شفاعت ملے یہ خواب خرگوش تو ہو سکتا ہے حقیقت سے اس کا دور دور تک کوئی تعلق موجود نہیں ہے اس لیے کہ تعلق جوڑنے کے لیے کچھ کام کرنا پڑتا ہے عمل کرنا پڑتا ہے عملی میدان میں جا کر اگر ہم کچھ کریں گے تو قرآن کے ساتھ تعلق جڑ سکتا ہے سنت کے ساتھ تعلق جڑ سکتا ہے سیرت حضرت علیہ السلام کے ساتھ تعلق جڑ سکتا ہے صرف کلمہ پڑھنا کافی ہوتا تو عرض ہوا تیز ہزار سے زائد کا لشکر کلمہ پڑھنے والے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے تھے اس کے باوجود آج تک آج سے لے کر تا روز قیامت تک لعنت کے مستحق ہوئے تو کیوں عمل نہ ہونے کی وجہ سے کلمہ پڑھنا کافی نہیں ہے عزیزان گرامی عمل کی ضرورت ہے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ ناری ہے نہ نوری ہے ملکہ درود پڑھئے محمد و آل محمد پر تو لہٰذا گرامی ذکر خداوند متعال زبان پر جاری رکھنے کے ساتھ ساتھ آزا و جواری کے ذریعے سے بھی خدا کو یاد کریں وہ کس طریقے سے ہاتھ ان چیزوں کی طرف بڑھائیں جن چیزوں کی طرف بڑھانے کی پروردگار عالم نے رخصت اور اجازت دے رکھی ہے خبردار ایسی چیز کی طرف ہاتھ نہ بڑھیں جس کی طرف خداوند متعال نے ہاتھ بڑھانے سے منع کیا ہے یہ کیا ہے ذکر خدا یعنی یاد خدا خداوند متعال کی حدود کو یاد رکھنا ہر مقام کے اوپر ہاتھ استعمال کر رہا ہے اس دوران بھی حدود الہی کی پاسداری ملحوظ نظر ہونی چاہیے اور اسی طریقے سے زبان چلا رہا ہے غیبت زبان پر نہیں آنی چاہیے کسی بھی توہمت زبان پر جاری نہیں ہونی چاہیے کسی کی بے حرمتی زبان کے ذریعے سے نہیں ہونی چاہیے کسی کی احانت زبان کے ذریعے سے نہیں ہونی چاہیے یہ کیا ہے ذکر خدا خدا کو یاد کرنا یہ ہے اسی طریقے سے چل کر جا رہا ہے دو ٹانگوں کے ذریعے سے اگر فعل حلال کو انجام دینے کے لیے جا رہا ہے تو یہ مستحسن ہے یہ خدا کی حدود کو یاد کرنے کا مترادف ہے اس کے برعکس اگر معصیت کے لیے چل کر جا رہا ہے تو یہ کیا ہے کفران نعمت ہے خدا کی دی ہوئی نعمت کو خدا کی مخالفت میں خدا کی معصیت میں استعمال کرنا اسی لیے مولا کا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ سلاط وسلام یہ ارشاد فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ بندوں پر پروردگار عالم کا سب سے خفیف اور کمزور ترین حق یہ ہے ادنا ترین حق یہ ہے خدا کی دی ہوئی نعمت کو اس کی معصیت میں استعمال نہ کرے یہ سب سے کم ترین پسترین درجہ ہے انسان کے اوپر مسلمانوں کے اوپر مؤمنین کے اوپر پروردگار عالم کا ادنا ترین حق یہ ہے کہ اس کی دی ہوئی نعمت کو خدا کی معصیت میں صرف نہ کرے یہ کیا ہے ذکر خدا اور اسی طریقے سے کچھ چیزوں کی طرف دیکھنے کی پروردگار عالم نے اجازت دے, دے رکھی ہے ان کی طرف دیکھیں کچھ چیزوں سے نظر موڑنے کا حکم دیا ہے ان چیزوں سے نظر موڑ دیں ایک ہی دفعہ اگر کسی نامحرم کے اوپر نظر پڑے فوراں خدا کو یاد کر کے اپنی نظر کو ادھر ادھر پھیر دے تو پروردگار عالم اسے حسنات نایت فرماتا ہے اس کے برعکس اگر نظر مرکوز کریں اور نظر نامحرم کے اوپر مرکوز کریں پھر اس کے بعد کہیں کہ ہم تو خدا کو ماننے والے ہیں خدا کے ذکر کرنے والے ہیں اس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق ہرگز نہیں ہے تو لہٰذا گرامی خدا خود فرما رہا ہے تم مجھے یاد کرو تو میں تجھے یاد کروں گا خدا کو یاد کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے اعضاء و جواری کے اوپر نظام الہی کو نافذ کرے جو بھی فعل انجام دے ہزار مرتبہ سوچیں کہ اس فعل کی شریعت کے اندر اجازت ہے یا نہیں ہے اگر اجازت ہے تو اس کو کر گزریں اگر اجازت نہیں دے تو اسے اجتناب کریں یہ کیا ہے خدا کو یاد کرنے کا بہترین طریقہ ہے شکر اللہ شکر اللہ پڑھتے رہیں تسبیح گماتے رہیں اور نظر نامحرم پر مرکوز ہو تو اس شکر کا کوئی فائدہ ہرگز نہیں ہے عزیزان گرامی اور اسی طریقے سے معاشیت سے اشتناب نہیں کرتے استافر اللہ پڑھتے رہتے فائدہ کیا ہوا معاشیت سے اشتناب نہیں کرتے تسبیح پڑھتے رہتے فائدہ کیا ہوا گناہ سے اشتناب نہیں کرتے تسبیح و تحلیل میں مشغول لیتا ہے فائدہ کیا ہوا خدا کا جب ذکر کر رہا ہے تو خدا کی حکمرانی کو بھی اپنے وجود کے اوپر نافذ کرے اسے ذکر کہا جاتا ہے خدا کا ذکر عزیزان گرامی بہترین طریقہ خدا کا ذکر کرنے کا یہ ہے کہ اپنے آزا و جواری اپنے وجود کے اوپر خدا کے احکامات کو نافذ کرے یہ ذکر کرنے کا بہترین طریقہ ہے بھلے آپ تسبیح نہ گمائیں ضرورت نہیں ہے خدا کی دی ہوئی نعمتوں سے استفادہ کریں اور جن چیزوں سے خداوند متعال نے منع فرمائی ہے ان چیزوں سے اجتناب کریں یہ خدا کو یاد کرنے کا بہترین اور افضل ترین طریقہ ہے مل کے درود پڑیے محمد و آل محمد پر اسی طریقے سے میرے اور آپ کے چھٹے سرکار امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں صلی اللہ محمد اذا خلو زکر اللہ کثیرہ ہمارا شیعہ وہ ہے جو جب بھی فرصت ملے جب بھی خلوت ملے پروردگار عالم کو زیادہ سے زیادہ یاد کرے ذکر الہی میں مشغول رہے ہمیشہ خدا کو حاضر و ناظر جان کر خدا کی حکمرانی کو اپنے اوپر اپنے وجود کے اوپر نافذ کرے اسے شیعہ کہا جاتا ہے کون فرما رہے ہیں معصوم فرما میں نہیں کہہ رہا ہوں ہم یہ سمجھتے ہیں دو نعرے لگائے تو ٹھکانے لگ گئے جنت مل گئی نہیں عزیزہ نگرامی جنت لینے کے لیے عطرت علیہ وسلام کی شفاعت لینے کے لیے عمل چاہیے جب تک عملی میدان میں ان کی پیروی نہیں ہوگی اس وقت تک ہمارا یہ خواب و خیال خواب و خیال کی حد تک ہے حقیقت سے کوئی لینا دینا اس کا ہرگز نہیں ہے جد جہد کیجیے کوشش کیجیے اس دنیا کے اندر پروردگار عالم نے عالم انسانیت کو اشرف المخلوقات بنا کر خلق فرمایا ہے دنیا کی ساری چیزیں انسان کے لیے انسان کی فیسلیٹ کے لیے انسان کو آسانیاں دینے کے لیے پروردگار عالم نے خلق فرمائی ہے انسان کو پروردگار عالم نے اپنے لیے خلق فرمایا انسان کی خلقت کا مقصد واضح واضح ترین الفاظ میں ہم سنتے رہتے ہیں علماء کرام سے وما خلقت الجن والانسا الا اللہ ہم نے جن و انسان کو اپنی بندگی کے لیے خلق کیا ہے انسان کی خلقت کا مقصد اور ہدف خدا کی بندگی ہے عزیزہ گرامی ہر موڑ پر ہر لہجے میں ہر مراحل میں خدا کو یاد رکھے خدا کی شریعت کو یاد رکھے خدا کے پیغام اور نظام کو یاد رکھے قرآن کو یاد رکھے سنت اور سیرت علیہ السلام کو یاد رکھے یہ انسان کی خلقت کا مقصد اور ہدف ہے کھانا پینا سونا جگنا عرض ہوا یہ ساری چیزیں حیوانوں میں اور انسانوں میں مشترک ہیں اس میں کوئی امتیاز نہیں ہے اگر امتیاز ہے تو انسان اشرف المخلوقات ہے انسان عقل کی عقل کی روشنی میں علم کی روشنی میں ہدایت کی روشنی میں زندگی گزارنے کا نام ہے جہالت اور گمراہی اور ظلمت کے اندر زندگی گزارنے کا نام انسان ہرگز نہیں عزیزہ گرامی اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اس کی طرف دیکھنے اور دقت کرنے کی ضرورت ہے غور و حوض کرنے کی ضرورت ہے مل کے درود پڑھی محمد و آل محمد پر صلی اللہ علیہ محمد اور اسی طریقے سے پروردگار عالم نے جہاں پر اپنے ذکر کو اپنے یاد کو انسانوں کے اوپر فرض قرار دیا ہے وہاں پر پروردگار عالم نے اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ, علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. اور ان کے آل پر درود اور صلوات بیجنے کو بھی فرض قرار دیا ہے عزیزان گرامی یہ رسول وہ عظیم ہستی ہے جن کی وجہ سے آج ہم اسلام کے پیروکار ہیں اگر یہ رسول قربانی نہ دیتے تو اسلام آج ہمارے درمیان موجود نہ ہوتا یہ نظام ہمارے پاس موجود نہ ہوتا یہ رسول کے گھرانے اگر قربانیاں پیش نہ کرتے تو یہ دین ہمارے پاس نہ ہوتا یہ شریعت ہمارے پاس نہ ہوتی عزیزہ نے گرامی یہ آزانیں مسجدوں کے میناروں سے بلند نہ ہو رہی ہوتی یہ ان کی قربانیوں کی مرہون منت ہے اور اس کا سیلہ یہ ہے کہ جس طریقے سے وہ چاہتے ہیں کہ انسان زندگی گزارے اسی طریقے سے زندگی گزارنے کی کوشش کرے عرض ہوا اپنے لیے راستہ بنایا نہ کرے جو راستہ بنائے گئے ہیں اس پر چلنے کی کوشش کرے راستہ بنانا یعنی ہٹ درمی یعنی خداوند متعال کی مخالفت رسول کی مخالفت آلے رسول کی مخالفت اور جو راستہ ہے اس پر چلنا یعنی اتباع پیروی اطاعت جب تک ہم اطاعت اور فرمان برداری میں زندگی گزارنے میں کامیاب نہیں ہوں گے اس وقت تک ہم حقیقی مسلمان اور حقیقی مومن ہرگز نہیں بن سکتے میرے اور آپ کے پانچویں سرکار امام محمد باقر علیہ السلام ارشاد فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں اس کلوما یوز اور فل میزانی قیامتی السلاۃ وعلی محمد قیامت کے دن میزان میں سب سے وزن رکھنے والی جو چیز ہوگی وہ محمد اور آل محمد پر پڑی جانے والی درود ہوگی

درود محمد تَعْدِلُ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ التسبيحَ وَالتَّكْبِيرٌ پڑی محمد تحدم ونوب و آل محمد اللهم صلی علی محمد فرماتا ہے کہ اگر کوئی انسان آجز ہو کوئی ایسا فعل انجام دے جس کے ذریعے سے اس کا گناہ کم ہو اور اس کے گناہ بخشے جائیں مایوس ہیں اسے چاہیے کہ وہ رسول اور آل رسول علیہ السلام کے اوپر درود پڑے اللہ محمد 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 کیونکہ سلوات نابود کر دیتی ہے گناہوں کو یہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے ذکر رسول اور علیہ رسول علیہ السلام اسی طرح فرماتے ہیں اور علی محمد تعدل عند اللہ عز وجل تصبیح و تحلیل و تقبیر پروردگار عالم کے نزدیک رسول اور آل رسول پر درود پڑھنا تسبیح و تحلیل اور تقبیر کے مترادف ہے اگر کوئی انسان رسول اور آل رسول پر درود بھیج رہا ہے گویا کہ وہ تسبیح میں مصروف ہے تحلیل میں مصروف ہیں اور تکبیر پڑھنے میں مصروف ہے یا بہ الفاظ دیگر جو رسول اور رسول یاد کرتا ہے وہ خدا کو یاد کر رہا ہوتا ہے در حقیقت تو لہٰذا فض قرون یا ذہن میں رہے تم مجھے یاد کرو تو میں تجھے یاد کروں گا کون فرما رہے ہیں؟ پروردگارِ عالم فرما رہے ہیں. اور معصوم فرماتے ہیں کہ جو رسول اور آل رسول پر درود بیجے گویا کہ وہ تصویح و تحلیل میں مصروف ہے رسول اور آل رسول کو یاد کرنا خدا کو یاد کرنے کے مترادف ہے اور خدا کو یاد کرنے کا بہترین طریقہ عرض ہوا اپنے اعضا و جوارح پر اپنے وجود کے اوپر خدا کے نظام کو نافذ کرنا یہ خدا کو یاد کرنے کا بہترین اور افضل ترین طریقہ ہے مل پڑی محمد و آل محمد صلی محمد علمد محمد. بس عزت نا گرامی انہی گزارشات کے اوپر اتفاق کرتے ہوئے پروردگار عالم سے میرے دعا ہے خدا وندہ پروردگار ہم سب کو تیرے آبودیت اور بندگی میں زندگی ازانے کی توفیق فکرات فرما بحق بے حق محمد عالم محمد, محمد, محمد چارم آسم ہم سب کو علم و معرفت و آگاہی کے ساتھ زندگی ازانے کی توفیق فکنات فرما